حدیث شریف میں ہے کہ خواتین حیض کے مسائل ماہواری کے مسائل حضرت عائشہ سے پوچھتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت عائشہ آپ سے دریافت کر لیتی۔ ایک نوجوان لڑکی آپ کی گود میں دے دی گئی، آپ کی نبوت وہی قرآن کے نزول کی تربیت اس کو دے دی گئی، وہ اتنی بڑی عالمہ ہو گئی، اللہ اکبر، کہ آپ نے فرمایا اس سرخ سفید عورت سے اچھا خاصا دین سیکھ سکتے ہو۔ اور امام نووی شرح صحیح مسلم میں لکھتے افقو حاضر الامہ باد الاربع، چار خلفاء کے بعد اس امت کی سب سے بڑی عالمہ فاضلہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور بڑے بڑے کبار صحابہ، یا تک کہ اپنے والد ابوبکر کو خطبے کے دوران خط لکھا ہے، مقبلی منینی مسند عائشہ میں درج کیا ہے، فاروق اعظم کو خطبے کے دوران رکوا لیا ہے کہ ایسا نہیں، ایسا مسئلہ ہے، تو اعلان کرنا پڑا عمر فاروق جبل من جبال الاستقامہ۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس امت کے خواتین کے لیے بھی رہنما اصول عنایت فرمائے۔ آج ہی بخاری شریف میں یہ سبق تھا کہ آپ نے انصار خواتین کی تعریف کی کہ لم یمنہن الحیاء ان یتفقہن فی الدین، حیا کی وجہ سے وہ دین سے رہتی نہیں ہے، حیا اپنی جگہ اور مسئلے کی ضرورت اپنی جگہ، یہ خود نہیں پوچھ سکتی ہے، بھائی کے ذریعے پوچھوائے، بعض مسائل یہ کہ صرف میاں بیوی خاون پوچھ سکتا ہے۔ صحابہ میں حیا تو اتنی زیادہ تھی کہ حضرت علی کو ایک تکلیف تھی، وہ تکلیف عموماً اس شخص کو ہوتی ہے جو بیوی سے زیادہ ملتا ہو، تو آپ نے مقداد ابن الاسود کو کہا کہ یہ مسئلہ بہت ضروری ہے، میں تو پوچھ نہیں سکتا ہوں، یہ مکان بنتی ہی تحتی، اگر کہ صاحبزادی میرے نکاح میں ہے تو پوچھوں۔ انہوں نے مسئلہ پوچھا لیکن مسئلہ تو ان کا نہیں تھا، حضرت علی کا تھا، اب پوچھ کوئی لے، پھر اس کو صحیح کیا حضرت علی نے، صحیح درست کر لیا، سوال کو سیدھا کیا، لا الہ الا اللہ۔ محدثین کیسے ماہر ہیں، سمجھ گئے مقصد تھا، مسئلہ ہی نہیں کا تھا، لیکن اپنے سسر سے اور گھر والی کے والد سے اس طرح مجمع میں پوچھنا، ذرا گراں ہوتا ہے تو بہت پاک نفوس تھے۔ تو دیکھو حیا کی سرحدیں بھی محفوظ ہیں اور مسائل بھی بیان ہو رہا ہے، ایسی حیا جس سے مسئلہ ہی دفن ہو جائے، یا ایسا تکبر جس کی وجہ سے آگے پوچھ ہی نہ سکے جی مجھے کیا ضرورت ہے، محرومی ہے۔ یہ بات کے لوگوں میں یہ مرض ہو سکتا ہے، قافلہ اولا میں یہ بیماری نہیں تھی، ان کو اللہ نے نور ایمان سے اور اعمال کے حسن سے مالا مال فرمایا۔